بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں اپنا یوٹیوب چینل جانور منڈی پی کے، اور میں آج آپ کو دکھانے والا ہوں بہت ہی خوبصورت فریزن گائے۔ تو اس سے پہلے، اگر آپ ہمارے چینل میں پہلی دفعہ ہیں تو پلیز سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ ہر روز آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ دوستو یہ گائے دوسرے صوبے کی ہے، بہت ہی پیاری گائے۔ دوسرے صوبے کی ہے، گبن گائے، بالکل فریزن ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ، کلر بھی بڑا پیارا ہے اور موٹی تازی بھی ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ بڑی پیاری ہے۔ تو اس کی قیمت جو ہے نا، وہ آپ نے بتانی ہے کہ یہ کتنے تک بک جائے گی۔ تو یہ جب فل تیار ہو جائے گی تو میں اس کی تابی ویڈیو بنا کے آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ یہ تقریباً کوئی 8 ماہ اس کو ہو چکے ہیں پریگننٹ ہوئے، تو یہ 1-1.5 ماہ نکالتی ہے۔ ابھی گرمی کا موسم ہے، تھوڑی جلدی شاید تیار ہو جائے۔ تو ماشاءاللہ بڑی پیاری گائے، آپ کو دکھاتا ہوں میں، اور آپ نے اس کی قیمت بتانی کہ یہ کتنے تک بک جائے گی۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ بڑی پیاری گائے، آپ اس کو جتنا کھلائیں گے، گھر کی گائے ہے اتنا دودھ دے گی۔ ماشاءاللہ بڑی پیاری گائے ہے، یہ دیکھیں ابھی یہ تیار نہیں ہوئی، جب تیار ہوگی تو آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، اس کی ویڈیو بھی بنائیں گے۔ ماشاءاللہ بڑی پیاری گائے، گھر رکھنے والی ہے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ بڑی پیاری گائے ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں اتنی صاف صاف ستھرائی نہیں ہے، تو ماشاءاللہ جب تیار ہوگی تو آپ دیکھیں گے ماشاءاللہ بڑی پیاری گائے ہے۔ پسند ہے تو لائک ضرور کریے گا ہماری ویڈیو کو، اور کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ یہ کتنے تک بکے گی۔ ابھی تیار نہیں ہوئی، جب یہ ماشاءاللہ سوان بھی بڑا اچھا کرتی ہے اور دودھ بھی کافی دیتی ہے، جتنا آپ کھلائیں گے اتنا دودھ دیتی ہے۔ یہ گھر کی گائے ہے بالکل۔ تو جب یہ تیار ہوگی تو اس کی ویڈیو اور اس کی جو ماں ہے اس کی ویڈیو بھی آپ کو دکھاؤں گا۔ ماشاءاللہ بڑی پیاری گائے ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن ضرور پریس کریں تاکہ ہر روز آنے والی نئی سے نئی جو ویڈیو ہے اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو موصول ہو سکے۔